بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. یہ جی آپ کے لے کے ہیں بیتل بکری، ساتھ شاندار بکرا ہے اس کے. یہ بکرا ہے جی، بہت ہی آؤٹ کلاس بکرا ہے، نیچے بریڈر کوالٹی کا. اور یہ بکری ہے جی، بس چل جانا ہے. یہ ماشاء اللہ بکری ہے، یہ بچے ادھر. اگے جان دے، اگے جان دے. باسے پوچھو جا اس باسے یار بکری. نہ روکا کو بچا رہے گا. یہ جی تھن چھوٹے چیک کریں ماشاء اللہ جی. بکری جی دودھ اچھا ہے، بچہ رجا ہوا اس لیے مستی کر رہا ہے ذرا.